बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात का वक्त था। मुल्तान की गलियों में चलते चलते अब मैं थक गई थी। मेरी मंजिल करीब ही थी, यानी कि थाना मुल्तान में। यहाँ पर मुझे जाना था और मैं अपनी ड्यूटी कल से शुरू करना थी। मैं बतौर एक कांस्टेबल यहाँ भर्ती हुई थी और मेरे लिए ज़िंदगी का ये सबसे बड़ा एहसास था। मेरा तल्लक मुजफ्फरगढ़ से था। मुल्तान में मेरी नौकरी होना थी मेरे लिए एक एहसास की बात थी। इससे कोई कम न थी। तभी रात के वक्त मुझे यहाँ पर रुकना पड़ा क्योंकि भूख भी काफ़ी लग चुकी थी। अब्बा भी थक गए थे। अब्बा कह रहे थे कि हम बैठकर पहले खाना खा लेते हैं, फिर तुम अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाना। हम लोग अंदर होटल में बैठे खाना ही खा रहे थे कि बाहर से एक चीख की आवाज़ सुनाई दी। मैंने गौर से सुना तो वो चीख किसी औरत की थी जो कि चला रही थी। वो एक मर्द से अपनी जान छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। ऐसा लग रहा था कोई आदमी रात के इस पहर एक बेबस औरत को तंग कर रहा है। मेरे तो कान फौरन खड़े हो गए। भले से मेरी ड्यूटी कल से थी, लेकिन मैंने जब इस औरत को चीखते चलाते देखा तो मेरे दिल में जज्बा हमदर्दी और जज्बा जाग गया था। मैंने अब्बा से कहा कि बाबा बाहर चलकर देखते हैं कि ये औरत क्यों चीख रही है। अब्बा बोले, बेटा अभी तो कांस्टेबल नहीं बनी जो इस तरह की बातें कर रही हो। अब्बा को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। इंसानी के नाते तो हम जाकर इस औरत का हाल पूछ सकते थे ना। अब्बा ने हाँ में सर हिलाया। फिर हम लोग बाहर आगे। बाहर देखा तो एक आदमी जिसकी सेहत भी कुछ ख़ास ना थी, लेकिन ज़ाहिर है मर्द जैसा भी हो औरत पर हावी हो जाता है, एक हट्टी कट्टी औरत को घसीट कर ला रहा था। औरत तो काफ़ी खूबसूरत भी लग रही थी। इसका रंग भी साफ था, जबकि मर्द का रंग सांवला था। वो बहुत ही अजीब सी आंखों के साथ इस औरत को देख रहा था। इसकी आंखों में लाल डोरे थे और हालत ऐसी थी जैसे किसी चरसी की होती हो। मैंने ये देखा तो मुझसे रहा ना गया। आगे बढ़कर इस आदमी पर मैं चलाने लगी। क्या बात है, तुम इसको क्यों तंग कर रहे हो? तभी मेरे अब्बा भी इसके पास आ गए। हाँ बेटा, तुम इस औरत को क्यों तंग कर रहे हो? तुम्हें शर्म नहीं आती? क्या तुम्हारे घर में औरतें नहीं? मियाँ अपने काम से काम रखो। मुझे करने दो जो मैं कर रहा हूँ। तुम मेरे ठेकेदार नहीं हो जो इस औरत को बचाने आ गए हो। और लगते क्या हो जो तुम इसके लिए बोल रहे हो? क्या यार हो? इस आदमी की बात सुनकर हमें बहुत बुरा लगा था। ज़ाहिर है वो एक बदतमीज़ आदमी था और इस औरत के साथ बहुत ही बदतमीज़ से पेश आ रहा था। किसी को भी ये बात बुरी लग सकती थी, लेकिन वो आदमी अपनी ड्राइव पर कायम रहा। कहने लगा, तुम लोगों को कोई हक नहीं पहुंचता कि तुम मुझे इस काम से रोको। ये मेरे घर की औरत है। घर की औरत है? तेरी बीवी है? अब्बा ने इसका गिरेबान पकड़कर पूछा। नहीं, बीवी नहीं। तो क्या बहन है? नहीं, मेरी बहनें ऐसी नहीं है। तो फिर कौन है? और क्यों घसीट रहे हो इसको? क्यों घर लेके जाना चाहते हो जबकि ये नहीं जाना चाहती? वो औरत उठकर खड़ी होगी और अब्बा के पीछे छुप गई। खुदा के लिए चचा मुझे बचा लो, वरना ये आदमी मेरी जान ले लेगा। ये बहुत ही वहशी है। इसे तो दुनिया जहाँ की औरतों की इज्जत करना ही नहीं आती और ना ही अपने घर के औरतों की इज्जत करना आती है। अपनी माँ को भी ऐसे मारता है जैसे मुझे घसीट रहा है। ये है ही बदबख्त और नाअहल। ये सुनना था कि वो मर्द दोबारा इस औरत पे हमला हो गया। चलती हो गाड़ी या फिर तुझ पर हाथ उठाऊं, तुझे घसीटूं? क्या चाहती है तुम? बड़े बाजार में रुसवा होना? रुसवा हो तेरी माँ बहन। मैं यहाँ से नहीं जाऊंगी, अपने घर जाऊंगी, अपने माँ बाप के घर जाऊंगी। वो औरत ये कह के रोने लगी। अब्बा ने फिर इस आदमी का गिरेबान पकड़ा और इसे सख्ती से पूछा, सच सच बताओ, ये तुम्हारी क्या लगती है? अब तुम्हें इस बात से क्या मतलब कि ये क्या लगती है? मेरी बीवी नहीं है, लेकिन मेरी बीवी से कम भी नहीं है। क्या मतलब तुम्हारा? तुम इस लड़की को नाजायज़ तरीके से घर लेके जाना चाहते हो? नहीं, ये मेरे भाई की बीवी है, भाभी है मेरी, मेरे घर की औरत है। इस पे मेरा हक है और मैं इसे घर लेके जाऊंगा। वाह वाह, ये तुम्हें किसने बता दिया? अब्बा ने फौरन इस आदमी की बात काट दी और एक क्या मतलब है थप्पड़ दे मारा। वो आदमी गुस्से में आकर अब्बा से पूछने लगा, ये औरत तुम पर महरम नहीं है, तुम्हारी गैर महरम है। इस पे हक तुम्हारा कोई नहीं है। हमारा दीन यही कहता है। मुझे दीन मत सिखाओ, मैं इसे लेकर ही जाऊंगा। वह आदमी से ऐसे ज़िद पर अड़ गया कि मैंने थाने में कॉल कर दी। थाने का नंबर मेरे पास तो था। मैंने फ़ौरन से कॉल कर दी और यहाँ पर एक औरत को एक मर्द ज़बरदस्ती घसीट कर घर लेके जा रहा है। इस सड़क पर काफ़ी तमाशा हो रहा। थोड़ी ही देर में 2-3 पुलिस की नफरी आ गई और उनमें 2 लेडी कांस्टेबल भी थीं और एक मर्द कांस्टेबल था। तीनों ही इस आदमी को पकड़कर पुलिस मोबाइल में बिठाने लगे थे, लेकिन जाहिर है क्योंकि ये दोनों लोग सड़क पर रात के वक्त लड़ रहे थे तो इस औरत को भी इस मोबाइल में बिठा लिया गया। वो औरत रो रही थी बुरी तरह से, इस आदमी को गालियां दे रही थी। बड़ी मुश्किल से उसको चुप करवाया। थोड़ी थोड़ी ही देर में हम लोग थाने की हदूद में दाखिल हो चुके थे। वहाँ पर जाते हुए इस औरत का रवैया ही बदल गया। पहले वो जो डरी सहमी पुलिस मोबाइल में बैठी हुई थी, वो तो बड़े एतमाद से इधर उधर देख रही थी जैसे ये इसकी अपनी ही जगह हो, अपना घर हो। मुझे थाने में बंद कर दो, इस औरत ने आते ही कहा और इस आदमी की तरफ नफरत से देखकर बोली, इसे तो काल कोठरी में ले जाओ, ऐसी जगह जहाँ से ये कभी बाहर ना निकला। ये तो खबीस है। मैं इसकी बातें सुन के हैरान हो गई। लेडी कांस्टेबल इस औरत को एक सेल में लेगी
اور کہا کہ تم تھوڑی دیر یہاں بیٹھو، میڈم آ گئی تو تم سے بات کر لیں گے۔ میں بھی یہاں پر کانسٹیبل ہی بھرتی ہوئی تھی، میرا کوئی اختیار نہیں تھا کہ میں اس عورت کو اس جیل میں بند کروں یا پھر رہا کروں۔ تھوڑی دیر بعد بڑی میڈم آئی، انہوں نے اس عورت کو بلایا، بظاہر اس نے کوئی جرم نہیں کیا تھا۔ مجھے میڈم نے کہا کہ ہم اسے زیادہ دیر تک لاک اپ میں نہیں رکھ سکتے، آپ ان لوگوں کو وارننگ دے کے تھانے سے رہا کر دیں۔ ہم یہ باتیں ہی کر رہے تھے کہ اس عورت کی آنکھوں میں عجیب سی وحشت دوڑی، وہ ہمیں غور سے دیکھنے لگی، پھر اندر دفتر چلی گئی اور اس نے رکھ کر ایک تھپڑ میڈم کے چہرے پہ مارا۔ میڈم غصے سے لال سرخ ہوئی، انہوں نے تو کبھی اس بات کی توقع اس عورت سے کی ہی نہیں تھی، کبھی کسی قیدی سے تو نہیں کی ہوگی نا، لیکن اس عورت نے جس طریقے سے میڈم کو تھپڑ مارا تھا وہ بہت حیرت انگیز بات تھی۔ یہ کیا کیا؟ تم جانتی بھی ہو تم نے کسے تھپڑ مارا؟ ہاں ہاں جانتی ہوں، تیری اتنی ہی اوقات ہے کہ تم مجھے بند کر کے دکھا، میں اس تھانے سے جا رہی ہوں۔ وہ عورت یہ کہہ کے باہر جانے لگی تو میڈم نے مجھے اور دوسری فیمیل کانسٹیبل کو کہا کہ اسے پکڑ کر لاک اپ میں بند کر دو۔ پھر عورت کی باتیں ایک دم سے خاموش ہو گئی تھی، وہ چپ چاپ گمسم ہمارے ساتھ چلی ہے۔ اس نے کوئی مذمت بھی نہیں کی تھی، جیسے اسے اسی چیز کا انتظار ہو کہ اسے کوئی لاک اپ میں بند کر دے اور وہ آ جائے گی۔ اس نے کوئی مذمت نہیں کی اور چپ چاپ لاک اپ میں چلی گئی۔ اسے لاک اپ میں بند کرنے کے بعد میڈم نے مجھ سے پوچھا کہ تم اسے کہاں سے لے کر آئی ہو؟ مجھے تو لگتا ہے یہ پاگل ہے کہ مینٹل ہاسپٹل سے تو نہیں بھاگی۔ میں نے کہا نہیں نہیں میڈم، یہ تو باہر اپنے دیور سے ٹھیک ٹھاک طریقے سے لڑائی کر رہی تھی، ہوش و حواس میں تھی، چیخ و پکار بھی کر رہی تھی، کوئی پاگل عورت ایسا نہیں کرتی۔ اس کو تو آرام سے کہیں بھی لے جایا جا سکتا ہے کیونکہ وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہوتی، پر یہ اور مجھے کہیں سے بھی پاگل نہیں لگتی تھی۔ تو پھر اس نے مجھے تھپڑ کیوں مارا؟ اسے نہیں پتا تھا کہ اگر یہ تھپڑ مارے گی تو ہم اسے لاک میں بند کر دیں گے؟ ہاں یہ بھی تو سوچنے والی بات ہے کہ کیا پتا اس نے آپ کو تھپڑ کیوں مارا، کہیں وہ آپ کو جانتی تو نہیں؟ ہو سکتا ہے وہ آپ کو جانتی ہو، آپ سے کوئی دشمنی ہو اس کی۔ میں ایسے چھوٹے لوگوں کے پاس سے نہ گزرتی ہوں نہ اٹھتی بیٹھتی ہوں۔ میڈم کی یہ بات کہیں سے مجھے ان کا انداز تکبرانہ سا لگا تھا۔ خیر اس عورت کی حرکت تو غلط ہی تھی، پھر بھی انہوں نے کہا کہ صبح اس کو وارننگ دے کے چھوڑ دینا، یہ اپنے گھر جائے، شاید اپنوں سے مل کر ٹھیک ہو جائے، یہ آدمی اس پہ ظلم کرتا ہوگا۔ اس آدمی کو میں نے مردوں کے جیل میں بھجوا دیا، کہیں اس کی پوچھ گچھ ہوگی اور تشویش ہوگی کہ وہ اس عورت کو کیوں تنگ کر رہا تھا۔ اس سے بھی پوچھ لو، تشویش کر لو کہ اس مرد نے اس کا کیا نقصان کیا ہے۔ اگر کوئی ایسی بات نکلے تو پھر آ کر مجھے بتانا، ہم وکیل کر لیں گے، کسی بلائی ادارے کے وکیل کو بلا لیں گے، اس کا کیس آگے بڑھا دیں گے۔ مجھے لگتا ہے اس عورت کو گھر جانے کی مرضی نہیں ہے، اگر تو اسے دارالمان میں رکھوا لیں گے۔ خیر ابھی رات کافی ہوگی، میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ آج یہاں پر میری پہلی رات تھی، ابا مجھے رخصت کر کے خداحافظ کہہ کے چلے گئے تھے۔ میں صبح اٹھی، سب سے پہلے میرے ذہن میں اسی عورت کا خیال آیا۔ میں جا کر اسے لاک اپ سے کھولا، اس کو وارننگ دے کر گھر پہنچا دیا۔ وہ عجیب سے انداز سے مجھے دیکھنے لگی، پھر کہنے لگی مجھے میڈم کے دفتر میں لے چلو۔ میں نے ایسا ہی کیا، سوچا کہ شاید وہ انہیں کچھ بتانا چاہتی۔ 10 بجے کے قریب میڈم آ جاتی تھی، مگر اس عورت نے پھر عجیب حرکت کی، آگے بڑھ کر ان کے چہرے پہ پھر تھپڑ مارنے کی کوشش کی کہ وہ نہ ہو سکا تو رجسٹر پر تھوک دیا۔ میڈم اسے حیرت اور غصے سے دیکھنے لگی، اے خاتون تم پاگل تو نہیں ہو؟ یہ کیسی حرکتیں کر رہی ہو؟ جانتی نہیں ہو کہ آن ڈیوٹی پر پولیس آفیسر کی توہین کرنے کی کیا سزا ہے؟ تمہیں لگتا ہے کہ کسی اور ہی نشے اور ہواؤں میں ہو؟ تمہیں اسی علاقوں میں بند کر کے رکھوں، یہ اب تم مہینہ بھر جیل میں سڑتی رہو گی، تب تمہیں جا کے پتہ چلا گا تھانے کی ہوا کیا ہوتی ہے۔ تمہیں تو لگتا ہے ابھی اصل والا علاج نہیں ہوا یہاں پر، تم سے ایسی ایسی مشقت کروائیں گے نا تمہیں اپنا گھر جنت لگنے لگے گا۔ تم جیسی ہی ناشکری عورتیں جیلوں اور تھانوں میں ہی ذلیل ہوتی ہیں۔ یہ کہ میڈم نے اس عورت کو جیل کے تہہ خانے میں بند کرنے کا حکم دے دیا، کیونکہ وہ 2 بار ایسی ہی بدتمیزی کر چکی تھی، جبکہ ذہنی طور پر وہ بالکل ٹھیک تھی۔ اس کا یہ رویہ سمجھ سے باہر تھا۔ میں اسے ایک الگ سے کال کوٹری ملے گی، یہ جگہ بہت ہی ڈرونی تھی، یہاں پر فرش بھی پکا نہیں تھا، نیچے مٹی تھی، کچی مٹی میں بیٹھنا پتہ نہیں اسے کیسا لگتا ہو۔ میں تو یہ سوچ رہی تھی، لیکن وہ وہاں خوش تھی، خوشی خوشی لاک اپ میں بند ہو گئی، کہنے لگی کہ اب تم یہاں بے شک مت آنا، مجھے اندھیرے سے ڈر نہیں لگتا، مجھے انسانوں سے ڈر لگتا ہے۔ مجھے اس کی بات سمجھ میں نہیں آتی تھی، کوئی اپنے گھر سے کتنا بھی تنگ نہ ہو، کبھی بھی کوئی عورت تھانے میں، لاک اپ میں، جیل میں نہیں رہنا چاہے گی، مگر وہ عجیب عورت تھی، اس کے چہرے پہ نور بھی تھا، رنگ گورا تھا اور آنکھوں میں ایسے صداقت اور کشش جو کہ میں نے آج تک کسی عورت میں نہیں دیکھی تھی۔
خیر میں اسے جیل میں بند کرنے کے بعد دوبارہ سے اپنے آفس میں آ گئی۔ 1 مہینہ کیسے گزرا مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ اس لڑکی کے ساتھ جو آدمی تھا مجھے اس کی بھی کوئی خیر خبر نہیں تھی۔ نیچے والی جیل میں ایک کانسٹیبل جاتی ہے اور کھانا وغیرہ بھی اس کو میرے علاوہ ہی پہنچایا جاتا ہے۔ یعنی میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں 1 مہینہ اس عورت سے بے خبر رہی۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ لاک اپ میں کیسے رہی، کیا کرتی تھی۔ 1 مہینے کے بعد لاک اپ میں جانے کا اتفاق ہوا۔ مجھے میڈم نے ہی کہا کہ اس عورت کو جیسے تم نے پہلی بار پکڑا تھا اب لاک اپ سے نکال کر میرے سامنے لاؤ، اور اس کا دماغ ٹھکانے پہ آیا ہے تو اسے گھر بھیج دو۔ میں نے دیکھا وہ عورت آج بہت خوش لگ رہی تھی، لاک اپ میں ایسی بیٹھی ہوئی تھی جیسے یہاں پر اسے دنیا کی ہر سہولت مل رہی ہو۔ مجھے دیکھتے ہی گھبرا گئی، کیا بات ہے، تم یہاں کیوں آئی ہو؟ اس نے مجھ سے بدتمیزی سے پوچھا۔ اس لیے کہ میڈم چاہتی ہیں کہ آپ تمہاری قید ختم کر دی جائے، تم اپنے گھر جا سکتی ہو۔ مجھے نہیں جانا گھر، تمہیں کیا ضرورت ہے مجھے یہاں سے نکالنے کی؟ تمہاری میڈم کو ایک تھپڑ اور لگاؤں گی تو مجھے مہینے کے لیے دوبارہ یہاں بند کر دے گی۔ یہ کہہ کے وہ دیوانہ ور ہنسنے لگی۔ کیا تم سچ مچ ذہنی طور پہ پاگل ہو؟ اگر پاگل نہیں ہو تو پھر ایسی حرکتیں کیوں کر رہی ہو؟ کیوں جیل میں رہنا چاہتی ہو؟ تم جان بوجھ کر اپنے لیے مصیبت کھڑی کری ہو۔ ایسا کرتے کرتے اگر تمہیں عمر قید ہوگی تو کیا کرو گی؟ تو بھلے سے ہو جائے عمر قید، میں کوئی ڈرتی ہوں؟ بتاؤ مجھے عمر قید کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ کہیں بینک میں ڈاکہ ڈالوں یا کسی کا قتل کروں؟ تم مجھے اس علاقے میں ہمیشہ کے لیے رہنے دو۔ تم واقعی پاگل ہو، لگتا ہے تم نے پاگل خانے میں ہی تمہیں چھوڑنا پڑے گا۔ نہیں نہیں نہیں، میں پاگل نہیں ہوں، ذہنی طور پہ میں بالکل صحیح سلامت ہوں، بس میں اس علاقے میں رہنا چاہتی ہوں۔ تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ اپنی میڈم سے کہو کہ مجھے یہاں آرام سے رہنے دو۔ میں نے جا کر ساری بات میڈم کو بتا دی۔ انہوں نے کہا کہ لازمی عورت کے ساتھ کوئی مسئلہ، اگر ایک عورت اپنے گھر جانے سے اتنا گھبرا رہی ہے تو اس کا مطلب یہی ہوا کہ اس گھر کا ماحول اچھا نہیں ہے۔ تم ایسا کرو، اسے دوستی کرو اور پھر اس سے پوچھو کیا بات ہے، پھر میں تمہیں اس کے پاس بھیج دوں گی۔ تم جا کر اس کے گھر کا پتہ کرو کیا بات ہے، کیونکہ اگر میاں صرف مارتا ہو تو عورت اسے اتنا دور نہیں بھاگتی ہو۔ اگر میاں مارتا ہو تو چلو وہ اپنے ماں باپ کے گھر تو جا سکتی تھی، وہ اپنے ماں باپ کے گھر میں بھی نہیں جا رہی، وہ اتنا گھبرائی ہوئی ہے، کوئی تو وجہ ہے نا۔ یہ سن کر مجھے کچھ ذہن میں کھٹکا سا ہوا، شاید عورت کوئی عام عورت نہیں ہے، نہ ہی اس کے گھر کے حالات عام ہیں، کیونکہ یہ ہر عورت میں اپنے گھر سے دور بھاگنا چاہ رہی تھی۔ میں نے میڈم سے وعدہ کر لیا کہ نہیں، اس عورت سے دوستی کر کے اسے ساری بات پوچھوں گی، آخر کیا وجہ کیا ہے جو یہ اپنے گھر سے دور بھاگ رہی ہے۔ چنانچہ میں لاک اپ میں گئی، دوبارہ سے دروازہ کھولا، اسے سلام دعا کی۔ میں نے دیکھا وہ بہت زیادہ گھبرائی ہوئی تھی، میرے آگے ہاتھ جوڑ کر بولی، میڈم خدا کے لیے میرے گھر نہ بھیجیں مجھے، میں یہاں پر بہت خوش ہوں، یہاں پر مجھے تنگ کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ رہی بات مار پیٹ کی، وہ جسمانی تکلیف کی تو میں سہ لوں گی، بس مجھے ذہنی اذیت سے وہ دوسری چیزوں سے ڈر لگتا ہے۔ یہ کہہ کے وہ رونے لگی۔ مجھے تمہاری سمجھ نہیں آتی، کیا تمہارے والدین کا گھر نہیں ہے؟ میری بات پر اس نے نفی میں سر ہلایا۔ میں ماں باپ کے گھر بھی نہیں جانا چاہتی، بس میں یہاں رہنا چاہتی ہوں اور تم مجھے سکون سے رہنے دو، تم بھی جاؤ یہاں سے۔ نہیں، تم مجھ پہ بھروسہ کر سکتی ہو، میں تمہاری بہنوں جیسی ہوں۔ بہنوں جیسی ہو نا؟ بہن تو نہیں ہو نا؟ ویسے بھی میری بہنیں بھی اتنی بے حس ہیں جتنی کہ میں ہوں، لیکن میں خود پر ظلم نہیں ہونے دوں گی، میں یہیں پہ رہ لوں گی، چاہے زندگی پوری مجھے اپنوں سے دور ہی کیوں نہ رہنا پڑے۔ ایسا مت کہو، تم اپنے ماں باپ کے گھر جاؤ، وہ خوشی ہوں گے، تم ان کے بغیر ہو تو کتنی اذیت میں رہو گی، سوچا ہے تم نے کبھی؟ میں نے اسے کہا تو وہ پھر سوچ میں پڑ گئی۔ اچھا چلو مجھے بتاؤ اب ہوگا کیا؟ دیکھو تم میری بات نہیں مانو گے، اور جب تک میں تمہیں بتاتی ہوں تم اس پہ یقین کرتی ہو تب تک میں برباد ہو چکی ہوگی، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ کیا مطلب کوئی ایسی بات ہے جو تم مجھے بتانا چاہتی ہو؟ بات نہیں ہے بلکہ پورے کے پورے گاؤں کی آواز ہے جو میں تمہیں سنانا چاہتی ہوں، اور وہ تم اس تھانے میں بیٹھ کر نہیں سن سکتی، اس چار دیواری میں وہ آواز آئے گی ہی نہیں، کیونکہ وہ آوازیں یہاں آنے سے پہلے ہی دبا دی جاتی ہیں۔ بہتر ہے تم میرے ساتھ چلو، میں تمہاری آنکھوں کے سامنے سب کچھ دکھاؤں گی، یہ جس نے مجھے یہاں آنے پر اور تمہاری اس میڈم کو تھپڑ مارنے پر مجبور کیا ہے، صرف اس لیے کہ وہ مجھے اس تھانے میں رکھ سکے، ورنہ کسی کو شوق ہے وہ اپنا گھر بار چھوڑ کر، اپنے بچے چھوڑ کر یہاں پہ آ کے رہے؟ کیا تمہارے بچے بھی ہیں؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں میرے 2 بیٹے ہیں، ایک کی عمر 6 سال ہے اور دوسرا 8 سال کا ہے، لیکن مجھے اپنی اولاد سے محبت بھی نہیں ہے، کیونکہ میں سب سے پہلے اپنے وقار اور اپنی عزت کی حفاظت کرنا چاہتی ہوں، اسی لیے میں یہاں پر آئی ہوں، تو مجھے پوری بات بتاؤ تو میں ضرور تمہارے ساتھ چلوں گی، اس طرح پہلیاں مت بجاؤ۔ میں نے کہا تو وہ غصے میں اٹھ بیٹھی، کہہ رہی تھی نہ کہ تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں سب کچھ اپنی آنکھوں کے سامنے دکھاؤں گی، اگر نہ دکھایا تو بے شک تم میرے منہ پہ تھوک کر آ جانا۔
इस औरत के लहजे में बेपनाह एतमाद था। मैंने सोचा कि अगर मैं इसके साथ नहीं गई तो पता नहीं अब ये क्या सोचेगी। कहेगी कि इन लोगों ने मेरा साथ नहीं दिया, मुझ पे एतबार नहीं किया। मैंने ये बात मैडम को बताई। मैडम ने कहा कि हाँ बिल्कुल ठीक है, अगर ये तुम्हें मज़ीद कोई चीज़ दिखाना चाहती है तो तुम इसके साथ चली जाओ। हो सकता है इसके पास कोई ज़रूरी मालूमात हो या फिर कोई ऐसे जराइम पेशा लोगों की मालूमात हो जो ये तुम्हें बताने से डरती है और चाहती है कि तुम खुद जाकर वहाँ देखो। मैंने मैडम से कहा कि मैं सिविल कपड़ों में जाऊँगी और फिर ऐसे ही यूनिफॉर्म की बजाय मैं सादा कपड़ों में इसके साथ चली गई। वो जब अपने घर में दाखिल हुई तो मैं हैरान रह गई। घर तो बहुत ही पुराना खस्ता हालत में था, बल्कि घर घर क्या था, ये लोग तो कच्ची बस्ती की झोंपड़ियों में रहते थे। जैसे ही हम लोग घर नमा झोंपड़ी के अंदर दाखिल हुए, एक औरत आगे बढ़ी। उसने आकर और से बातचीत करने की तरफ सीधा इसे घूरना ही शुरू कर दिया, फिर ताने देने लगी। बोली कि आ गई हो मुंह काला करके। मैं भी हैरत से देखने लगी। ये कौन है? ये किसे लाई हो अपने साथ? अम्मा ये मेरी सहेली है, थोड़े दिन के लिए यहाँ रहना चाहती है, इसीलिए तो मुझे अपने घर में रखा हुआ था। झूठ मत बोल, अच्छी तरह जानती हूँ कि तू थाने में रातें गुजार कर रही है। तेरी जैसी औरतों को बस घर में मसला होता है, बाकी थाने में तो हर तरह की रंग रलियाँ मिलती हैं। मैं इस औरत की बात सुनकर हैरान रह गई थी। इसका नाम रशीदा था। रशीदा ने मुझे बताया कि रशीदा यानी कि औरत की सास, उसने मुझे बताया कि मेरी बहू बहुत नखरेबाज है, मेरी कोई बात नहीं मानती, ना अपने शोहर का कहना मानती है। बस इसी की यही मर्जी है कि घर में राज करे और किसी की भी कोई बात ना माने, अपने तरीके से रहे और किसी की कोई बात ना माने, बस अपने तरीके से रहे। जबकि ससुराल में ऐसा नहीं होता। मैंने इसे बड़ी हमदर्दी जतलाई। फिर इसकी सास यानी कि रशीदा कहने लगी कि तुम यहाँ कैसे रहोगी, हमारे पास तो सिर्फ एक ही कमरा है। मैंने कहा कि कोई बात नहीं माँ, मैं एक कमरे में भी खुशी खुशी रह लूँगी। दरअसल अपनी सहेली के घर रहने के लिए आई हूँ ना, अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं आपके यहाँ कुछ दिन रहना चाहती हूँ। रशीदा ने कहा मुझे बुरा नहीं लगेगा, लेकिन कहीं तुम्हें बुरा ना लग जाए। नहीं नहीं, आप कैसी बातें कर रही हैं? मैंने इनसे कहा तो वो मुतमईन हो गई। मैंने देखा घर में सिर्फ औरतें ही काम कर रही थी। शाम के तकरीबन 6-7 बजे थे कि घर में 3 मर्द भी दाखिल हो गए। इन सब की नज़रें मुझ पर ही थी। मुझे हैरत थी कि वो कैसी खा जाने वाले से मुझे देख रहे हैं। आज से पहले मुझे किसी ने इतनी गलीज नज़रों से नहीं देखा जैसे ये लोग देख रहे थे। रशीदा ने मुझसे कहा कि ये इसके 3 बेटे हैं और तीनों एक ही घर में रहते हैं, इस घर में रहते हैं। मैंने हैरत से पूछा हाँ तो क्या करें फिर? हमारे पास ये महल तो नहीं है कि हम इस घर में, इस महल में अपनी बहू को अलग अलग रखें, बस यहीं पर रहते हैं। बस रशीदा की बात से मुझे खटका हुआ। एक कमरे में आखिर 6 लोग कैसे रह सकते हैं? यानी 3 मर्द और 3 औरतें और एक उनकी बेवा माँ। यानी कि रशीदा आराम से काम करती रही रात के 8 बजे, तो उन लोगों ने मुझे भी चारपाई डाल दी, जबकि कुछ चारपाइयाँ अंदर कमरे में थी। मैंने कहा 3 लोग अंदर थे, यानी कि 3 चारपाइयाँ अंदर थी। एक उनकी माँ की, 2 चारपाइयाँ बेटों के साथ थी, इनकी बीवियाँ। ये सारा माहौल देखकर मुझे तो गिन आने लगी थी। ये क्या? मैंने शीदा से पूछा। नहीं, तुम्हें ये पता नहीं कि हमारा एक ही कमरा है? तुम यहाँ रहने आ गई हो तो शौक से रहो, लेकिन हमारे माहौल में कीड़े मत निकालो। अच्छा ठीक है, मैं कोई कीड़े नहीं निकाल रही। मैं फिर मैंने देखा कि मुझे वो आदमी कहीं नज़र नहीं आ रहे थे। वो पहले शीदा के साथ लड़ाई कर रहे थे, सड़क पर इसके साथ बहस कर रहे थे। वो कहाँ है? मैंने शीदा की बहू से पूछा। कहने लगी वो बदबख्त तो घर छोड़ कर चला, कहता है कि जब तक भाभी घर नहीं आएगी मैं भी नहीं आऊँगा। ये क्या बात हुई? लगता है वो कल परसों तक आ जाएगा, इसे मेरे आने की इतला मिल जाएगी। बदकार और जानी, इसने अपने भाई की बीवी को भी अपनी मलकियत समझ रखा था। और हैरत की बात तो ये थी कि इन लोगों को खुदा रसूल का कोई खौफ नहीं, बल्कि ये तो नाम के मुसलमान हैं, नमाज ना पढ़ते हैं ना अल्लाह का नाम लेते हैं, बस जिस औरत से शादी कर लेते हैं इसी पर हर कोई हाथ साफ करता है। सब की नीयत इसी पे ख़राब होती है। और घर में मियाँ बीवी का कोई तकद्दस नहीं, किसी रिश्ते का कोई तकद्दस नहीं रखा। ये लोग बस इसी तरह जानवरों की तरह रहते हैं। कभी किसी एक की बीवी दूसरे भाई के साथ जाती तो कभी पहले की बीवी दूसरे भाई के साथ होती। इन लोगों को इस बात की कोई तमीज़ नहीं थी। मैं इसकी बात सुनकर हैरान हो गई। शायद मैं यकीन ना करती, लेकिन इनके घर का माहौल और साथ साथ बिछी चारपाइयाँ देखकर मैं कायल हो गई थी कि वो औरत जो कह रही थी सच ही कह रही थी। फिर उसने मुझे ये भी बताया कि मेरी सास को भी इस सारे मामले से कोई इतराज़ नहीं है।
جب میں نے رشیدہ سے بات کی تو وہ بھی یہی کہنے لگی کہ اس میں کیا برائی ہے، سب لوگ ایک جیسے ہی تو ہیں، تمہیں بھائی اور بھابھی دو بھائی کبھی بھی ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوتے۔ رشیدہ کی بات سن کر میں نے کانوں کو ہاتھ لگایا، یہ تم کیسی باتیں کری ہو؟ تو پھر تمہاری بہو صحیح کہتی ہے۔ تمہاری بات سن کر اسے الٹا غصہ آنے لگا، کہنے لگی کہ تمہیں یہاں پر آ کر میری عورتوں کو خراب مت کرو، میری بہو جیسی رہ رہی ویسی ہی رہے گی۔ میں بھی اس کو بہت سن کر خاموش ہو گئی تھی۔ اب میں جا کر کسی کو کیا کہتی کہ یہاں جرم ہو رہا ہے؟ ظاہر یہ کوئی جرم نہیں تھا، کیونکہ قانون میں اس کی کوئی شناخت نہیں تھی، یہ لوگ تو اپنے اپنے شوہروں کے ساتھ ہی رہتی ہیں، لیکن ظاہر ہے یہاں پر جو کچھ ہو رہا تھا وہ کسی صورت بھی ایک شریف النفس عورت کے لیے قابل قبول نہیں تھا۔ میں تو رشیدہ کی اس بہو جس سے سارے ماحول پر اعتراض تھا وہاں سے نکالنے کی بھرپور کوشش کی، پھر اسے شہر بھی لے کر گئے۔ آج وہ میرے ساتھ ہی کانسٹیبل کے طور پر کام کر رہی ہے اور بہت خوش ہے۔ میں نے اس کو برائی کے ماحول سے نکالا۔ صحیح بات کی، جب انسان دل سے برائی کو قبول نہ کرے تو کوئی دنیا کی طاقت اسے برا کرنے پہ مجبور نہیں کر سکتی۔